اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو تمام عالم کا رب ہے اور تمام عالم کو پالنے والا ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ درود و سلام محمد و آل محمد کے لیے جو وجہ تخلیق کائنات ہیں۔ تاجیہ روحانی سینٹر میں آپ تمام ناظرین کو خوش آمدید۔ میں آپ کا میزبان خلیفہ بابا حکیم محمد ذیشان تاجی، میری طرف سے تمام ناظرین کو السلام علیکم۔ آج ہمارے ویڈیو کا موضوع ہے کھانسی، کیونکہ موسم سرد ہے اور مختلف قسم کے وائرس وغیرہ ہوا کے اندر چل رہے ہیں، پانی میں چل رہے ہیں، جس کی وجہ سے اکثر بڑے بچے تمام ہی لوگ کھانسی کا شکار ہیں۔ تو آج ہم کھانسی کا آپ کو روحانی علاج بتائیں گے اور طب یونانی کے اندر جو اس کا علاج ہے آج ہم وہ آپ کو بتائیں گے۔ تو آئیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے روحانی علاج کی طرف آتے ہیں۔ کھانسی چاہے وہ کالی کھانسی ہو جو مستقل رہتی ہے، چاہے بلغمی کھانسی ہو، چاہے خشک کھانسی ہو، کسی بھی قسم کی کھانسی ہو، اس کے لیے روحانی علاج کے اندر یہ ہے کہ سورہ محمد آپ پانی کے اوپر دم کریں اور دن میں 3 ٹائم آپ نے آدھا آدھا کپ یہ پانی پینا ہے۔ تو یہ میں حیرت انگیز چیز بتا رہا ہوں آپ کو۔ سورہ محمد کھانسی کے لیے بہترین ہے اور الحمدللہ ہمارے سلسلہ عالیہ تاجیہ، آستانہ عالیہ تاجیہ کا یہ معمول ہے کہ ہم اس کو ایک زمانے سے استعمال کر رہے ہیں اور اللہ کے حکم سے اس سے حیرت انگیز فائدہ ہوتا ہے لوگوں کو۔ تو یہ ہمارے سینے کا راز ہے جو آج ہم نے آپ کی نظر کیا ہے، تو آپ اس کو دیکھیے، اس کو استعمال کریے اور پھر ہمیں بتائیے کہ اس کا کیسا رزلٹ آتا ہے۔ اب آتے ہیں ہم طب یونانی کی طرف۔ طب یونانی کا ہم آپ کو ایک خاص نسخہ بتا رہے ہیں جو ہمارے آستانہ عالیہ تاجیہ کا ایک خاص فارمولہ ہے۔ اب فارمولہ سن لیں آپ نے تقریباً 100 گرام اصلی شہد لینا ہے۔ 100 گرام شہد کے اندر آپ نے 10 گرام دارچینی پاؤڈر ڈالنا ہے، 10 گرام آپ نے تباشیر پاؤڈر ڈالنا ہے، 10 گرام آپ نے چھوٹی الائچی کا پاؤڈر ڈالنا ہے اور 10 گرام آپ نے اس میں مصری ملانی ہے۔ ان تمام چیزوں کو یکجان کر کے پیسٹ بنا لیں اور چائے کا آدھا چمچہ ہر 2 سے 3 گھنٹے کے بعد آپ نے اس کو کھانا ہے۔ اس کے بعد پانی نہیں پینا ہے آپ نے۔ یہ تقریباً آپ 15 دن استعمال کریں، کسی بھی طرح کی کھانسی ہو اللہ کے حکم سے جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہمارے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو شیئر کیجئے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔